आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि खुद कफील भारत हमारे शहीदों के लिए हकीकी खराज अकीदत होगा। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में हिफाजती दस्तों के साथ तसादुम में 3 दहशतगर्द हलाक हो गए। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने आज एक प्लाज्मा बैंक के कयाम का ऐलान किया है ताकि कौमी राजधानी में कोविड-19 के संगीन मरीजों की जिंदगी को बचाया जा सके। तमिलनाडु सरकार ने ट्यूटिकोरिन में हिरासत में हुई मौत के मामले की सीबीआई से जांच की सिफारिश करने का फैसला किया है। हुकूमत ने एयर इंडिया के लिए बोली लगाने के लिए हतमी तारीख 31 अगस्त तक बढ़ा दी है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि खुद कफील भारत हमारे शहीदों के लिए हकीकी खराज अकीदत होगा। कल आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि हर भारतीय को मुल्क को मजबूत, मजीद बासलाहियत और खुद कफील बनाने का अहद करना चाहिए। वजीर आजम ने कहा कि लोगों की शराकत दारी के बगैर कोई भी मिशन कामयाबी के साथ हासिल नहीं किया जा सकता। जनाब मोदी ने कहा कि जब लोग कौमी अशिया खरीदते हैं और वोकल फॉर वो लोकल बनते हैं तो वो मुल्क को मुस्तहकम बनाने में अपना किरदार अदा करते हैं। वजीर आजम ने कहा कि पूरा मुल्क हमारे फौजियों की बहादुरी और शुजाअत को खिराज अकीदत पेश कर रहा है, जिन्होंने लद्दाख में अपनी जान कुर्बान कर दी। मुल्क उनका ममनून है। उन्होंने कहा कि हमारे बहादुर फौजियों ने यह साबित कर दिया है कि वो किसी को भी मां भारती की इज्जत व वकार पर बुरी नजर नहीं डालने देंगे। जनाब मोदी ने कहा कि जहां तक भारत की खुद मुख्तारी और इलाकाई सलामती का तहफ्फुज का सवाल है तो दुनिया ने उसके अज़्म और कुव्वत को देखा है। उन्होंने कहा कि जिन्होंने लद्दाख में भारतीय सरजमी पर बुरी नजर डाली है उन्हें मुंह तोड़ जवाब मिला है। वजीर आजम ने कहा कि भारत दोस्ती के जज्बे की कदर करता है और किसी भी हरीफ को मुनासिब जवाब देने की भी सलाहियत रखता है। वजीर आजम ने दिफाई शोबे की तैयारी की अहमियत को नुमाया किया। उन्होंने कहा कि आजादी के बाद हमें साबिका तजर्बों से फायदा उठाते हुए दिफाई शोबे में कोशिश करनी चाहिए थी, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। वजीर आजम ने कहा कि आज दिफा और टेक्नोलॉजी के शोबों में भारत खुद कफील बनने की जानिब तेजी से आगे बढ़ रहा है। वजीर दाखिला अमित शाह ने जोर देकर कहा है कि भारत कोविड-19 और मशरक़ी लद्दाख में चीन के साथ हकीकी लाइन ऑफ कंट्रोल पर महाज आराई के खिलाफ जंग जीतने जा रहा है। वो एक खबर रसा एजेंसी को दिए गए एक इंटरव्यू में जवाब दे रहे थे। जनाब शाह ने लद्दाख के ताअत्तुल के मामले पर हुकूमत की मुसलसल नुक्ताचीनी के लिए कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी की तनकीद की। इस मामले पर जनाब शाह ने उन पर सतही जहनियत पर मबनी सियासत करने का इल्जाम लगाया और कहा कि वो ऐसे तबसरे करते हैं जिस तरह चीन और पाकिस्तान करते हैं। मरकजी वजीर दाखिला ने कहा कि हुकूमत भारत मुखालिफ प्रोपेगेंडे से निपटने की पूरी तरह अहल है, लेकिन ये दुख की बात है कि जब एक बड़ी पार्टी का साबिक सदर इस बहरान की घड़ी में इस तरह की सियासत में मुलव्वस होता है। वजीर मौसूफ ने जनाब गांधी को सोशल मीडिया पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी के खिलाफ बयान देने पर निशाना बनाते हुए कहा कि ये उनके और कांग्रेस के लिए खुद एतजाबी का मामला है कि उनके हैशटैग को पाकिस्तान और चीन आगे बढ़ा रहे हैं। स्मृति ईरानी ने कहा है कि कांग्रेस की सरबराह सोनिया गांधी की क़यादत में राजीव गांधी फाउंडेशन ने चीन से रकूम हासिल की हैं। साहिली महाराष्ट्र में बीजेपी वर्करों की एक वर्चुअल रैली से खिताब करते हुए उन्होंने दावा किया कि इन रकूम से गांधी कुनबे को फायदा हासिल हुआ है। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में आज सुबह सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ एक तसादुम में 3 दहशतगर्द हलाक हो गए। तसादुम उस वक्त हुआ जब सिक्योरिटी फोर्सेस ने इस इलाके में दहशतगर्दों की मौजूदगी के बारे में इत्तला मिलने के बाद घेराबंदी और तलाश की कार्रवाई शुरू की। सिक्योरिटी फोर्सेस की सर्च पार्टी पर दहशतगर्दों की फायरिंग के बाद तसादुम शुरू हुआ, ताहम जवाबी कार्रवाई में तीनों दहशतगर्द हलाक हो गए। तीनों दहशतगर्दों की शनाख्त की जा रही है। उनके कब्जे से एक AK-47 राइफल और 2 पिस्तौलें बरामद हुई हैं। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने आज एक प्लाज्मा बैंक के कयाम का ऐलान किया है ताकि कौमी राजधानी में कोविड-19 के संगीन मरीजों की जिंदगी को बचाया जा सके। मीडिया के अफराद से खिताब करते हुए वजीर आला ने बैंक
اگلے 2 دن میں کام کرنا شروع کر دے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ عام آدمی پارٹی کی سرکار ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کرے گی جو اپنے پلازما کا عطیہ دینے کے لیے کووڈ-19 سے صحت یاب ہو گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پلازما کے عطیے سے متعلق سوالات کے لیے سرکار کی طرف سے ایک ہیلپ لائن قائم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ نے یہ بھی اعلان کیا کہ LNJP کے ڈاکٹر اسیم گپتا کے کنبے کو 1 کروڑ روپیہ دیا جائے گا جن کی کووڈ-19 کی وجہ سے موت ہوئی ہے۔ خوراک کو ڈبہ بند کرنے کی صنعت کی مرکزی وزیر ہرسمرت کور نے آج آتم نربھر بھارت ابھیان کے حصے کے طور پر خوراک کو ڈبہ بند کرنے کی بہت چھوٹی صنعتوں کی تشکیل کے لیے پردھان منتری اسکیم کا آغاز کیا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ مرکز کی اس اسکیم سے 35,000 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری ہوگی اور 9 لاکھ ہنرمند اور نیم ہنرمند کارکنوں کے لیے روزگار کے مواقع فراہم ہوں گے۔ اسم میں نئے علاقوں میں سیلاب کا پانی بھر جانے سے سیلاب کی تشویشناک صورتحال میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ 23 ضلعوں میں 9 لاکھ سے زائد افراد سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ سیلاب کے تازہ واقعات میں اب تک 20 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ آکاشوانی سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سربانند سونووال نے کہا کہ NDRF اور SDRF کی ٹیمیں متاثرہ علاقوں میں امداد پہنچا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ جناب امت شاہ نے گوہاٹی کے نزدیک برہمپتر دریا اور مٹی کے تودے کھسکنے سے متعلق صورتحال کا جائزہ لیا۔ جناب شاہ نے اسم کے وزیر اعلیٰ سربانند سونووال اور سینئر وزیر جناب ہمنتا بسوا سرما سے گفتگو کی۔ جناب شاہ نے انہیں ریاست کے لیے ہر ممکن امداد کا یقین دلایا۔ جناب شاہ نے کہا کہ مرکز کی حکومت پوری طرح اسم کے عوام کے ساتھ ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار سے بات کی اور مہانندا ندی کی بڑھتی ہوئی آبی سطح کے بارے میں دریافت کیا۔ ایک ٹویٹ میں جناب شاہ نے کہا کہ انہوں نے ریاست کے عوام کے تحفظ کے لیے مرکزی حکومت کی طرف سے ہر طرح کی مدد کی جناب نتیش کمار کو یقین دہانی کرائی ہے۔ اتر پردیش کے مغربی اور مشرقی حصوں میں جب سے بڑی تعداد میں ٹڈیوں نے حملہ کیا ہے اس وقت سے ریاست کئی ضلعوں میں ٹڈیوں کے مسائل کا سامنا ہے۔ انتظامیہ ٹڈیوں کے مارنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے جبکہ گاؤں کے لوگ بھی انہیں بھگانے کے لیے ضروری اقدامات کر رہے ہیں۔ آکاشوانی سے خصوصی بات چیت میں زراعت کے پرنسپل سیکریٹری دیویش چترویدی نے بتایا کہ فی الحال گوتم بدھ نگر، آگرہ اور بلند شہر ضلعوں میں ٹڈیوں کے کچھ دل ہی سرگرم ہیں جبکہ کچھ چھوٹے گروپ ریاست کے مشرقی حصوں بستی، کشی نگر اور سدھارتھ نگر ضلعوں میں سرگرم ہیں۔ بھارتی ریلویز نے 1 جولائی سے 12 اگست 2020 کے درمیان چلنے والی مستقل نظام الاوقات کی ٹرینوں کے لیے بک کیے گئے سبھی ٹکٹوں کی مکمل رقم واپس کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سے قبل ریلویز نے اس سال 12 اگست تک چلنے والی میل، ایکسپریس، مسافر اور مضافاتی سروس سمیت مستقل نظام الاوقات کی سبھی مسافر ٹرین سروسز کو منسوخ کر دیا تھا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ تمل ناڈو حکومت نے ٹیوٹیکورین ضلع میں مبینہ پولیس اذیت کے متاثرین باپ اور بیٹے کی موت کی جانچ CBI کے سپرد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پلانیسامی نے کہا ہے کہ حکومت کے اس فیصلے سے مدراس ہائی کورٹ کو مطلع کر دیا جائے گا۔ جے راج اور ان کے بیٹے فینکس کی جنہیں لاک ڈاؤن ضابطوں کی خلاف ورزی کی بنا پر ان کی سیل فون دکان سے گرفتار کیا گیا تھا، 23 جون کو کوول پٹی کے ایک اسپتال میں موت ہو گئی تھی جبکہ ان کے رشتہ داروں نے الزام لگایا کہ ان کی موت سے پہلے ساتھن کولم پولیس اسٹیشن میں پولیس اہلکاروں نے ان کی زبردست پٹائی کی تھی۔ تلنگانہ میں کووڈ-19 کے معاملات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ کل ایک ہی دن میں 983 فعال معاملوں کی تعداد کی خبر ہے۔ اس کے ساتھ ہی ریاست میں کورونا وائرس کے مثبت معاملوں کی تعداد بڑھ کر 14,419 ہو گئی ہے۔ حکومت نے ایئر انڈیا کے لیے بولی لگانے کی حتمی مدت میں ایک بار پھر 2 مہینے یعنی 31 اگست توسیع کر دی ہے۔ یہ تیسری مرتبہ ہے کہ جب حتمی مدت میں توسیع کی گئی ہے۔ قومی ہوائی کمپنی ایئر انڈیا کے حصص کی فروخت کا عمل اس سال 27 جنوری کو شروع کیا گیا تھا۔ ایئر انڈیا کی فروخت کے لیے دلچسپی کے اظہار EOI کے لیے تصحیح نامہ جاری کرتے ہوئے سرمایہ کاری اور سرکاری اثاثوں کے بندوبست کے محکمے نے کہا ہے کہ کووڈ-19 سے پیدا صورتحال کی وجہ سے بولی لگانے میں دلچسپی رکھنے والوں کی درخواست کے پیش نظر حتمی مدت میں توسیع کی گئی ہے۔
آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ خود کفیل بھارت ہمارے شہیدوں کے لیے حقیقی خراج عقیدت ہوگا۔ جموں کشمیر کے اننت ناگ ضلع میں حفاظتی دستوں کے ساتھ تصادم میں 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے ایک پلازما بینک کے قیام کا اعلان کیا ہے۔ تمل ناڈو سرکار نے ٹوٹی کورین میں حراست میں ہوئی موت کے معاملے کی CBI سے جانچ کی سفارش کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔